أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. السلام عليه وسلم. كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن أبو المنذر الطفاوي عن سليمان الأعمش قال حدثني مجاهد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. حدیث نمبر 6416.
آج بتاریخ 28 جنوری 2024 دعوت الجالیات ینبع میں کتاب الرقاق الجامع الصحیح للامام البخاری کا درس پچھلے دروس کا ایک حصہ ہے جو باب نمبر 3 سے شروع ہو رہا ہے اور یہ باب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان پر مؤلف نے قائم کیا ہے اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل، دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ ایک اجنبی شخص رہتا ہے یا راستہ پار کرنے والا شخص جس طریقے سے زندگی گزارتا ہے اس طریقے سے دنیا میں رہو۔ یہ باب ہے جو مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں قائم کیا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو روایت ہے یہ صحیح بخاری میں صرف ایک جگہ آئی ہوئی ہے، یعنی اس حدیث کو امام بخاری نے صرف یہیں پر ذکر کیا ہے، اس کے علاوہ صحیح بخاری میں اس کو کسی اور دوسری جگہ پر ذکر نہیں کیا گیا ہے۔ اور اس باب کے تحت میں ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث جو انہی الفاظ کے ساتھ وارد ہوئی ہے جس پر مؤلف نے باب قائم کیا ہے، الفاظ وہی ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جس سند سے مؤلف نے یہ روایت یہاں پیش کی ہے، اس سند کے بارے میں کچھ کلام اور کچھ گفتگو ہے، میں زیادہ گہرائی میں نہیں جاؤں گا، لیکن اتنا اشارہ کرتا ہوں کہ روایت کے اندر آپ دیکھیں گے سلیمان العامش کا نام ہے، یہ ہیں سلیمان ابن مہران العامش، بڑے محدث ہیں، پر ان کا شمار ان لوگوں میں سے ہوتا ہے جو تدلیس کرتے ہیں، ان روات میں سے ہوتا ہے جو تدلیس کرتے ہیں، اور تدلیس کے بارے میں تو آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ تدلیس کیا چیز ہے۔ تدلیس تدلیس کہتے کس کو ہیں؟ یہ اس کا لغوی معنی ہوا، تدلیس کا لغوی معنی ہے چھپانا، دلس یدلس تدلیس، یعنی چھپا دیا کسی عیب کو، اس شخص نے کسی عیب کو چھپا دیا۔ یہ تو اس کی ایک شکل بنے گی، اس کا ایک جامع مفہوم آنا چاہیے سامنے، تدلیس کا ایک جامع مفہوم۔ کسے کہتے ہیں تدلیس اصطلاحی زبان میں، یعنی محدثین کی اصطلاح میں جب تدلیس آئے تو اس کا اطلاق کس پر ہوتا؟ اور کون حصہ لیں گے؟ روایت الراوی، ایوہ، عمن عاصرہ، ایوہ، روایت الراوی، ایوہ، کمان کمان، یلا، قلم کہاں گے؟
جزاك الله خير. رواية الراوي عمن عاصره أو لقيه بصيغة توهم السماع، بصيغة توهم السماع. ایک راوی حدیث بیان کر رہا ہے اور جس شخص سے وہ بیان کر رہا ہے اس کے جو استاذ ہیں وہ اسی کے زمانے کے ہیں، دونوں کا ایک ہی زمانہ ہے، ایک ہی زمانے کے ہیں. دور ایک ہی ہے، زمانہ ایک ہی ہے، ہم زمانہ ہیں. ابھی شیخ صالح الفوزان حیات سے ہیں اور آپ تمام یہاں حیات سے ہیں، ان کا زمانہ آپ کو مل گیا. بہت سارے افراد ہیں اس وقت جنہوں نے ان کا زمانہ پایا. اب اگر ان سے روایت کرتے ہیں تو کہا جائے گا کہ فلاں شخص نے اپنے معاصر سے روایت کیا، فلاں شخص نے اپنے معاصر سے روایت کیا. لیکن یہ کنفرم بتانا مشکل ہے کہ ملاقات ہوئی ہے کہ نہیں. ہم زمانہ بتایا نا کہ ابھی وہ حیات سے ہیں. ہم زمانہ معاصر کا مطلب ہم زمانہ. تو ابھی جو لوگ بقید حیات ہیں وہ روایت کر رہے ہوں ان مشائخ میں سے جو حیات سے ہیں، زندہ ہیں، ان کا زمانہ پایا ہے، تو یہ کہا جائے گا فلاں شخص نے اپنے معاصر سے، ایک ایسے شخص سے روایت کیا ہے کہ جن کا زمانہ انہوں نے پایا، جن کا دور، جن کا زمانہ انہوں نے پایا. اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زمانہ پانے کے بعد ملاقات بھی کیا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ملاقات نہ کیا ہو، ملاقات نہ ہوئی ہو. اسی لیے دوسرا والا آیا او لقیہ ہو. اس میں ایک چیز میں نے چھوڑ دیا ہے، کچھ لوگ اس کو بھی ذکر کرتے ہیں تو اس کو بھی بڑھایا جا سکتا ہے لقیہ ہو کے بعد، او سمعہ ما لم يسمع ما لم يسمع منه. کہ زمانہ پایا، ملاقات ہوئی، اور ملاقات کے ساتھ ساتھ ان کی کلاس میں بیٹھے بھی شرف سما بھی حاصل ہوا، گویا کہ اب شک و شبہ کی گنجائش نہیں رہا. اب تین جو اسٹپ ہے یہ تین کے تینوں حاصل ہیں، یہ تین کے تینوں حاصل ہو گیا. زمانہ بھی پا گیا، ملاقات بھی ہو گئی، اور سما بھی ہو گیا. پر ابھی ایک چیز باقی ہے. کیا باقی ہے؟ وہ حدیث جو ابھی بیان کر رہے ہیں، اسی لیے آگے آیا ما لم يسمع منه او سمعه ما لم يسمع منه، کہ ان سے 10 روایتیں سنی، ان سے 20 روایتیں سنی، ان سے 50 روایتیں سنی، پر یہ روایت جو بیان کر رہا ہے شخص نے یہ ان سے نہیں سنی ہے.
ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ ہو سکتا ہے. تو ایک مسئلہ تو یہ ہو گیا کہ ایک شخص روایت کر رہا ہے اور جن شخص سے روایت کر رہا ہے ان سے ان کا زمانہ پایا اور روایت لے لی گئی، قبول کر لی گئی اور لوگوں کے درمیان چل پڑی. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے علاوہ جمہور محدثین کی رائے ہے کہ معاصر کی روایت قابل قبول ہے. جمہور، اسی لیے میں نے کہا جمہور کا خیال یہ ہے، جمہور ائمہ کا، جن میں خاص طور سے میں نے امام مسلم کا نام لیا، جمہور ائمہ کا خیال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے معاصر سے روایت کرتا ہے تو اس کی روایت لے لی جائے گی. لے لی جائے گی کا معنی کیا ہوگا؟ اتصال پر محمول کیا جائے گا. کیا مطلب اتصال پر محمول کیا جائے گا؟ کہ بیچ میں کہیں گیپ نہیں ہے. اتصال کا مطلب یہ ہوا کہ بیچ میں کہیں گیپ نہیں ہے. یہ محدثین کی رائے ہے، جمہور محدثین کی، کہ اگر ہم زمانہ شخص سے روایت بیان کی جائے تو اس روایت کو قبول کر لیا جائے. صرف پہلا والا حصہ، روایت الراوی عمن عاصرہ، وہ روایت قابل قبول ہے بلا کسی اشکال کے، اور اکثر روایات اسی پر ڈن ہو گئی، چل پڑی. پر کچھ ایسے بھی محدثین گزرے ہیں، ماشاءاللہ کہاں سے آواز آئی؟ پیچھے سے. ایسے بھی محدثین گزرے ہیں کہ جنہوں نے ایک شرط کا اضافہ کر دیا، کہا کہ کان سے جب تک سنا نہیں ہے فلاں شخص سے، عمومی سماع، اس حدیث کا سماع ایسا شرط نہیں ہے، لیکن عمومی طور پر کسی شخص سے جب تک سنا نہیں ہے اس سے وہ روایت نہیں کر سکتا. یہ رائے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، اور اس کتاب کے اندر خاص طور سے امام بخاری نے اس کا خیال کیا ہے. اعلیٰ ترین شروط پر امام بخاری نے اپنی اس کتاب کو جمع کرنے کی کوشش کی ہے. اعلیٰ ترین یعنی یہ کافی تھا کہ معاصرت سے روایت لے لی جائے اور اتصال پر محمول کر لیا گیا، قبول کر لیا گیا، ظن غالب کی بنیاد پر کہ انسان میں اصل صدق ہے اور ہم زمانہ ہے، وہ روایت کر ہی نہیں سکتا اگر اس سے نہیں لیا ہے. تو ظن غالب یہ ہے کہ دونوں کی ایک دوسرے سے ملاقات بھی ہے، سماع بھی ہے، اور پھر وہ روایت متصل ہے. لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور ان جیسے کئی اور نے، خاص طور سے ان کے شیخ جو بہت ان کے ہر دل عزیز تھے، احسنت، علی بن مدینی، علی بن مدینی جن کی وفات 212 نہیں، اب امام بخاری سے ایک کم کر دے رہے ہیں کہ استاد شاگرد تھوڑا آگے پیچھے رہیں گے، کہ امام بخاری کا 256 ہے تو ایک کم کر دیں، ایسے نہیں چلے گا. ان کی وفات یحیٰ ابن معین سے ایک سال بعد ہوئی ہے. یحیٰ ابن معین سے ایک سال بعد ہوئی ہے، اور 6 سال پہلے ہوئی ہے امام احمد بن حنبل سے. امام احمد ابن حنبل سے پہلے، ہاں، 235. 6 سال کہنے سے 35 آتا ہے،
یہ حساب زیادہ قریب ہے. 241 تو امام احمد بن حنبل کا ہو گیا. 235 یعنی 41 سے 6 سال کم کریں گے تو کتنا جائے گا؟ 35 ہوگا, تو ایک سال اور کم کرنا پڑے گا. ایک سال اور کم کرنا پڑے گا. 234 میں ان کا انتقال ہوا. یہ ہے ابن معین 233 اور علی بن مدینی, چونکہ سب مشہور لوگ ہیں اس میدان کے, اس لیے اور اس روایت میں انہی کا نام ہے. دیکھیے اس روایت کو انہوں نے ہی بیان کیا ہے, امام بخاری کے استاذ علی ابن عبداللہ, یہی ہے ابن المدینی, یہ ابن المدینی ہی ہے, یعنی انہیں کا تذکرہ ہو رہا ہے اور اس روایت کے وہی راوی بھی ہیں, علی ابن عبداللہ. ہیں 234. اتنا گھما کر کے میں نے اس لیے بتایا تھا کہ ذہن میں وہ بیٹھ جائے. یہ ابن معین ایک کم. تو ان کا خیال کیا ہے ان ائمہ کا, کہ جب تک مطلق سماع کسی راوی کا اپنے استاد سے ثابت نہیں ہوگا تو روایت نہیں لیں گے. مطلق سماع یعنی یہ ثابت ہو جائے کہ انہوں نے ان سے سنا بس, ضروری نہیں ہے کہ ہر حدیث کو, یہ تکلیف مالا اطاق ہو جائے گی. مجرد سماع اگر ثابت ہو گیا تو ان سے روایت لی جائے اور اسے اتصال پر محمول کیا جائے, یعنی وہ روایت متصل مانی جائے. تو یہ سب میں نے یہاں کیوں ذکر کیا, کیونکہ جو راوی ہیں یہاں سلیمان الاعمش, یہ مدلس راوی ہیں. یہ جو قاعدہ ہے یہ مدلسین کے علاوہ ہے. یہ جو قاعدہ بھی میں نے ذکر کیا کہ ایک شخص اپنے معاصر سے روایت کرتا ہے تو جمہور محدثین کے یہاں وہ روایت قابل قبول ہے, یعنی اسے بالکل اتصال پر محمول کیا جائے گا. تو یہ نارمل حالات میں ہے, پر یہاں خصوصی حالت ہے. خصوصی حالت کا معنی یہ ہے کہ اگر مدلس ہیں تو ان کے لیے کچھ اور بھی شروط ہیں, اتنے سے کام نہیں بنے گا, اتنے سے وہ ان کی روایت قبول نہیں کی جائے گی. اچھا مدلس بھی کئی کیٹیگری کے ہیں, اب اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن ایک نارمل ضابطہ ذکر کر دینا مناسب ہے. تو نارمل ضابطہ اس کا یہ ہے کہ مدلس اگر عن سے روایت کرتا ہے تو وہ قبول نہیں ہوگی. کس سے؟ عن سے, یعنی وہ اپنے استاذ کو کا نام لینے سے پہلے کہتا ہے عن فلان. مدلس کا نام آیا, اس کے بعد عن آیا, پھر ان کے استاذ کا نام آیا, وہ روایت قبول نہیں ہے. وہ روایت قبول کب قبول ہوگی؟ ایوہ بارک اللہ, جب اس طرح کا کوئی کلمہ آئے. سمعتو, سمعتو یعنی میں نے سنا, کنفرم, شبہ نہیں رہا, شبہ نہیں رہ گیا, کنفرم ہو گیا. تو اب مدلس کی بھی روایت قبول ہو جائے گی. اسی طرح سے ایک اور کلمہ ہے حدثنی, یعنی مجھ سے,
اور حدثنا جب، جیسے کئی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو کہیں حدثنا، ہم سب سے روایت کیا، تو حدثنی حدثنا اخبرنی اخبرنا، اس طرح کے جو کلمات ہیں اس طرح کے صیغے استعمال کرے وہ کون؟ مدلس. تو جن کا نام مدلسین کی فہرست میں آئے گا تو ان کے نام کے آگے اس طرح کے صیغے ہمیں تلاش کرنے ہوں گے کہ یہ صیغہ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے. اگر صیغہ آ رہا ہے تو اسے اتصال پر محمول کر کے قبول کر لیا جائے گا. اگر اس طرح کا صیغہ آ رہا ہے تو کیا کریں گے؟ اس کو اتصال پر محمول کر کے اسے قبول کر لیا جائے گا. اس کے بجائے یہ صیغہ اگر آ رہا ہے ان، تو اس کو نہیں قبول کیا جائے گا جب تک کہ اس کی تائید کسی اور روایت سے نہ ہو جائے. جب تک کہ اس کی تائید کسی اور روایت سے نہ ہو جائے، جس کو کیا بولتے ہیں؟ نہیں نہیں، اس تائیدی روایت کو کیا بولیں گے؟ اس کو متابعہ کہتے ہیں، اس کو متابعہ کہیں گے. آگے اس کی مثالیں آئیں گی، متابعہ کی مثالیں آگے آئیں گی انشاءاللہ. تو وہ متابعہ کہلائے گی، یعنی صحابی انس بن مالک ہیں یا عبداللہ بن عمر ہیں، ایک موضوع نہیں ختم ہوتا دوسرا موضوع شروع ہو جاتا. انس بن مالک ہیں یا عبداللہ بن عمر ہیں رضی اللہ عنہم، تو اگر ان کی سند میں یہاں پہ کوئی مدلس آ گیا اور اس نے عن سے روایت کر دیا تو یہ روایت قبول نہیں کی جائے گی. اب ایک اور سند سے یہی حضرت انس ہی سے وہ روایت آ گئی، یہ سند آئی تھی لیکن اس میں مدلس تھے، دوسری سند آ گئی اور وہ بھی حضرت انس ہی سے آ کر کے مل گئی، دوسری سند وہ بھی حضرت انس سے مل گئی. اب اس کو حسن لغیری ہوگا، حسن لغیری ہوگا. میں مدلس کی بات بتا رہا ہوں کہ مدلس کی روایت قبول کب کریں گے. اگر یہ کر دیا مدلس نے تو قبول ہو گیا، اور اگر اس صیغے کے ساتھ بیان کیا تو یہ قبول نہیں ہوگا. لیکن اگر ایک اور سند سے وہی روایت آ گئی تو وہ بھی اوکے ہو جائے گا، وہ بھی قابل قبول ہو جائے گا. اس کو کہتے ہیں متابعت. اور یہ جو دوسرا نام آیا ہوا ہے، جسے مثال کے طور پر عبداللہ بن عمر، تو ان کی سند الگ ہے، معنی دونوں حدیث کا ایک ہے، دونوں حدیث کا موضوع ایک ہے، لیکن صحابی اس کے الگ ہیں اور اس کے صحابی، دونوں کے صحابی الگ الگ ہیں، یہ صحابی الگ اور یہ صحابی، دو الگ الگ صحابی ہیں. تو اس کو متابعہ نہیں کہیں گے، اس کو شاہد کہتے ہیں. شاہد پہلا تھا، یہ متابعہ جب صحابی ایک ہوں، صحابی ایک ہوں، سند الگ الگ ہے اور دونوں آ کر کے اسی صحابی پہ مل جا رہے ہیں. اور یہاں صحابی الگ ہو گئے تو اس کا نام کیا ہو گیا؟ شاہد. اس کا نام تھا متابعہ، صحابی ایک ہوئی، سند دو آئی. یہاں بھی سند دو ہے لیکن صحابی بھی دو ہیں، زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. ابھی تو سمجھنے کے لیے کم سے کم والی مثال دی جائے گی. تو اگر صحابی دو ہو گئے، آج تو یہ سوچ کر کے نہیں آئے تھے کہ مصطلح کا کوئی مثال آئے گا. قبول ہو جائے، دونوں مل کر کے قبول ہو گیا، دونوں نے ایک دوسرے کی مثلہ
او ارفع منه، یعنی جو دوسری سند آئے اسی جیسی ہو یا اس سے بلند ہو، قوت میں اس سے کم نہ ہو، قوت میں اسی جیسی ہو یا اس کے اوپر ہو، تو اس سے قبول کر لیا جائے گا. خیر وہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن تو یہاں مطابعت ہوا جب دو سند آئے اور ایک ہی صحابی پر مل گئے، اور شاہد ہو گیا جب دو سند آئے اور صحابی بھی دو آ گئے الگ الگ سند، اس سے بھی قوت ملتی ہے، اس سے بھی قوت ملتی ہے، لیکن یہ قوت کمزور ہوتی ہے اور وہ قوت تگڑی ہوتی ہے جب ایک ہی صحابی ملتے ہیں، وہ زبردست قوت رہتی ہے. اس کو تقریباً سارے لوگوں نے قبول کیا ہے، اس میں کچھ لوگوں کا اختلاف ہے کہ قبول کریں گے کہ نہیں کریں گے، لیکن راجہ یہ ہے کہ وہ اس سے بھی لیں گے، قوت ملتی ہے اس سے بھی. متابعہ بہت بہت زبردست چیز ہے، متابعہ آگے آگے متابعات آئیں گی، اس میں کئی مثالیں ہیں متابعات کی. نماز کا وقت ہو گیا، تو اس پر اسی پر اکتفا کرتے ہیں، انشاءاللہ پھر آ کر کے کنٹینیو کریں گے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.